لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة ومن يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد على فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم اشف مرضانا وأمراض المسلمين اللهم اشف مرضانا وأمراض الحاضرين اللهم اشف مرضانا وأمراض الغائبين يا حليم يا كريم اشفنا ربنا اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا واحفظنا أجمعين من كل سوء يا كريم يا أرحم الراحمين نكري نمجمع كليم كا نسلي كتجمع خلیل کا
نہ کری نہ مجھ میں کلیم کا نہ سلی کا تجھ میں خلیل کا محلا کے جادو سامری تو قتیل شیو آزری میں نوائے سوختہ درگلو تو پری درنگ رمی دبو میں حکایت غمِ آرزو تو حدیث ماتمِ دلبری گلائے جفائے وفا نما کہ حرم کو اہلِ حرم سے ہے گلائے جفائے وفا نما کیا حرم کو اہل حرم سے ہے کس بت کدے میں بیان کروں کس بت کدے میں بیان کروں تو کہے سنم بھی ہری ہری حمدن سنان شکرن تعریفن توصیفن تحمیدن تقدیسن بجرن بلندین عباداتن ہندن سارنی مراسمن بندگی ہندن سارنی شاعرن ہند حقدار تو سزاوار کائنات و خالق و مالک اولین و آخرین ہند پالنہار آسمانن تو زمین ہند پروردگار آمتن تو یون ہند تخلیق کار عرش معلق تو فرش زمینک خالق و مالک ذات پر کمال و پر جلال حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ مجلس بے رونق نماز بے مقصد عبادات بے سود ذکر و اذکار بے لذت یوتین درود تو سلام آسی برذات حضرت خیر الانام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اہل ایمان ہندن عباداتن تہندین اذکار و اورادن اندر بالخصوص شامل حال سارنی درودن تو سلامن ہند بہتر حقدار ملکوت چن سلامن امت کن درودن تو رب جلیل سنزن بے پایا رحمتن ہند بہتر حقدار حضرت امام کائنات فخری موجودات جناب احمد مجتبیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قرآن حکیم اخ مختصر مگر جامع آیت اس میں تلاوت کر تو قرآن خان تو قرآن دان سے زانن اسے قرآن حکیم کس معروف و مشہور سورہ سورہ انفال معروف آیت تات آیت اخ خاص تاریخی پس منظر تو اس تاریخی پس منظر چھو سو تاریخی پس منظر ہیکن بہ ونکن بیان کرت کے بلکہ اس ات آیت اندر پیغام عیام بیان یا مخفی تو پوشید چھو سو عیام بیان تو مخفی تو پوشید پیغام چھو آج تی امت خاطر درس بصیرت بنیادی طور
أكس مختصر وقتس اندر واریہن موضوعن ست انصاف کرن یہ اگرچہ ناممکن چھن مگر مشکل چھ ضرور تو بکر کوشش امہ آیت کس پس منظرس اندر تہ پیش منظرس اندر تہ مختصر گفتگو کرنے آیتس تعلق تت عظیم واقعہ ست اس واقعہ زانان چھن ہجرت نبوی کے مقدس تو محترم تو محتشم ناو سیت آیت چھ ونان تو آیتک مدعا تو غرض چھ یہ زی اکس تتس تاریخی واقعس کن انسانی تو ایمانس تو ایکانس سیت وابستہ لوکن ہن توجہ متوجہ کرن عام حالاتن اندر بالعموم تو مخدوش تو مایوس کن صورت حالس اندر بالخصوص تہند حوصلہ تہذ ہمت تو تہندس شجاعتس وسجار دن قوت دن تو طاقت دن یل پرت طرف ناامیدی ہند مایوسی ہند پریشانی ہند عذاب ابتلائی چ یورش آسن یمن حالاتن اندر چ قرآن بہترین تشفی تو بہترین تسلی فراہم کران قرآن چھت آیتس اندر بیان کران اکس خاص واقعچ یاد دہانی چھ کران پیغمبر امی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سو وقت یاد پاوان یل تم سندی خاطر مکہ المکرمہ اندر کعبہ حرم کعبہ زمین ڈائے انگل برائے عبادت دن خاطر تی باطل تو اہل کفر تیار اسن ات مایوس کن صورت حالس اندر کت کن چھو ات مایوسی ہندس انگٹس اندر کت کن چھو حقک آفتاب پت تیود پرزلان زی کائنات چی از تی خوشک ترس اندر تو بہر برس اندر دنگ جس چودہم شتو وریو پیٹھ روزہ متحرس اندر پیغمبر امی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ات روزہ متحرس اندر آسن باوجود تو امتس انتقال پر ملالک داغ دن باوجود آج تو کت کن چھ خشک ترس تو بہر برس اندر ڈوڑ عرب کھت زیادہ لوک تو ام سی نام لیوا کی پن صالحیت ہت کی نیکی ہت کی بدکار ایسیت کی روسیا ایسیت کی گناہگار ایسیت مگر ام سندس نامس پیٹ تو ام سندس انمتس دینس پیٹ پن وجود تائیں دعوس لاگنس پیٹ آماد تو یہ سلسل چھ پور چودہ شتو وری پیٹ جاری سوال چھ پیدا گسان جی یہ چھپا یاد رب العالمین پیغمبر کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ویز یمکر بک الذین کفروا لیثبتوک او یقتلوک او یخرجوک یاد چھو حض ای رسالت کس مجلس مز للمن عام کی پیغمبر چتس چھو حض ای خدای سن محبوب پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم زیلی حق کس آفتابس بروٹ کنی یہ باطلک انگوٹ پن بے بسی ہند اظہار کرت پتہ یت نتیجس پہ بوت زی تری وت یم کن اس یمس نش تو ام سند انمت پیغام نش نجات لبت ہکو تر وت ویز یم کور بکل لذین کفرو لیوس بیتو کا یلی فاصل گاو دارن ندواسن دا یلی مشور پنس انتہا سبوت یلی ساری تدبیر کرنا آئی یلی اہل مشاورت بیٹ یلی مجلس شوران کفر کا فاصل نیو لیوس بیتو کا او یقتلو کا او یخرجو ترائی کت چھے یہ ماسی نجات دن یا تو چھو یہ تا عمر قید کرن محصور کرن جیلس مز بند تھاون کتس کالس پکنس پت پتہ
أمس كوس كاتش كويشو أمس كوس مولشو أمس كوس مولشو يس أمس بات بات بايكي روز كيانتم دون ياد يسودا واتر روز كمس كيانتس كالس مشلوكن پانے نعوذ باللہ تاریخو کا ورقہ بینی تو سب دی قرآن ونان یہ امسیت تشفی گوکن دو پک نا اس جیل کے اس قید خانی کی تاریخیوں سے یہ روشنی کہیں بھی چھن چھن کر باہر آ جائے گی یہ کہہ رہی پریشان یہ کہہ رہی مصیبت پود یہ کہہ رہی تکلیف پود بنو ہاشم سی رضی ہاشم کن تو کن وقت گچھی یہ لاوا پھر پھٹ پڑے گا یہ کہہ رہی اس پریشان یس یتو کا دو پک نا ین او یقتلوک دو پک تلگو معاملی یہ نعوذ باللہ معاملہ ختم تلوار تلو چھر تلو بندوق تلو او یقتلوک نعوذ باللہ یہ واتنا وون درجہ شہادت اس او یخرجوک نت تریم وات زی یہ ملک بدر کم یہ وطن بدر کم یہ کڑت سن پہ تم زان تو یہ زان یوت یہ گچ مگر ان ترین تجویزن پہ اہل کفرو یل ات پہ وار سور تو سوچ دوپک گوڈنیک تو آخری یو زن تجویز یہ ناقابل عمل جیلس من تو بنی یہ درد سر اگر یہ وقت نبر درو ات پیغام عیز کشش ات سہ مقرار دیسی قوت یہ مالس کر نیٹوس نش الگ یہ ماج کران کور نش الگ ات یوت مقناطیسی قوت شہزاد پن ایش نشاد ترت پن پان عذاب ابتلا مز آماد کرنس ترانس مز آماد گھان فاصل گو یقتلوک نعوذ باللہ یہ واتنا وون شہادت کے درجے معاملہ گھس ختم سری یمو پریت قبیل تل تلوار کس کھس خون قرآن ونان رسول رحمت اللہ اکبر اکبر ویم کرون ویم کرون یم بن گھن تدبیر یم گھان بن تدبیر یا رسول اللہ تھی خبر تک پور واقف کیا گھان بلکہ قرآن ونان بیس جائے دپان یل سزش کران ثے خلاف یل حقس خلاف سزش کران اگر وہ سازشیں کامیابی کا روپ دھارتی اگر تم سزش کامیاب گھان تم آس تیز خطرناک یا رسول اللہ پہاڑ ہل جاتے پہاڑ ہل ہن قرآن ونا ویم کرون ویم کر اللہ یم بن کران تدبیر یم کران بن تدبیر ویم کر اللہ ہیڑوس عرش مولاس پہ چون مولا کران واللہ خیر الماکرین بہتر تدبیر کرن وول ذات مقدس حضرت اللہ جل شان تو اس یہ تدبیر ہند یہ سلسلہ یہ تدبیر ہند سلسلہ حقک چوگ چھوران خاطر تو بادلس وتو دن خاطر یہ چپکلش یہ مورک آرائی یہ آز ازل جاری یہ روز تا ابد جاری ستیز کار رہا ہے ازل سے تائم روز چراغ مصطفی سے شرار بولہمی یہ روز جاری تو اس یہ پیغام حق ہے تاو محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو پتہ ان سازشن ہندس نتیجس من کت کن کر مدد تو کت کن کر نصرت رب العالمین
پیغمبری اسلام صلی اللہ علیہ وسلم تو کت کن کرن مدد یاوری ات دین حقس یہ تاریخ سر روشن پہلو یہ عالم کن ان تو کائنات کن زرن تن یہ سبق پڑھنا ضرورت دنیا کی سبق پریت دہ وچان پریت دہ پران یم کرور بز مشید یم لچھ بد مدرسہ یم قرآن تو احادیث دفاتر یہ یمی کٹھ برملا اظہار اگر سو سازش تہند کن تم دہ کامیاب آ گم تیل آکت یہ ممبر یچن تو بہ یچن کی تیل آرمس من ژوہن پہرن دو دو تیل آدینہ طیبہ من اہل ایمان ہند یہ تو گس جاری تیل مدارس مراکز مساجد کی ات آیتس اندر یہ سبق پوشید ویم کرونا ویم کر اللہ مایوس چھنا مسلمان گھن مسلمان ترن چیزن ہند استعمال کر مسلمان ات آیتس اندر پیغام پوشید توکل علی اللہ اللہ تعالیٰ پہ اعتماد تدبیر اس ہکہ تدبیر اس ہکہ بی تم ذرائع تو تم وسائل ان استعمال کرتے ہیں حضرت عائشہ صدیقہ بیان کران رضی اللہ تعالیٰ عنہا دپان یل امہ آیت کس تفسیرس تم آیت عملی تفسیر محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آو اک دہ سون گھر مکہ المکرمہ اندر ام پتہ ساو آو تم وز یم وز یہ عام دہن اس نکل یا دہکس پور گاشس اندر ات کن اس نیوان سون گھر رسول رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مے دوپ خلاف وقت چھو معاملہ چھو کتھا مت نوزک آو تو اچھو پرچھن ابو بکر صدیقس فرموس ابو بکر یہ ما وپر کا یہ ما اورک یورک کا دوپن نا بچھوس بے شا عائشہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ گئی تدبیر توکل چھو درست درست مگر تدبیر تو احتیاط یہ پریت معاملس مز لازم یہ ماں وپر کا نا فرموس ابو بکر خوش خبر چھ مدین چھ گچھن ہجرت چھ کرن دوپن صحبت یا رسول کل بون کن تھوت بت مرچا اجازت بہ زبان حال فرموس فرموس ابو بکر ٹھے ورائے کت نیرن تدبیر چھے عائشہ صدیقہ بیان کران زی آنگن درواز سا محمد رسول اللہ یل نیرن اس درو پوت درواز درو پوت درواز پتہ تم ساری ذرائع تو تم ساری وسائل یہ اختیار کر یہ پیغام اس مکس اندر اکہ گارے پہ گمت شروع امہ پیغام سفر اس گمت شروع اکہ گارے پہ تات نبوت کس گڈنکس مرحلس مز گو یہ ختم اکس گارس پہ اکہ گارے پہ گو شروع تو بیس بار گارس پہ گو ختم ظاہر پہ اس مغلوب گچھت نیران اسلام ام سات نوز بھی ظاہر پہ اس مظلومان حیثیت سندر نیران اسلام ظاہر پہ اس مجبوران انداز سندر نیران اسلام مگر ویم کرونا ویم کر اللہ انما ال اسری یسرا فانما ال اسری یسرا قرآن اس پیغام دیوان پرت سختی پد چھے لازمن نرمی پرت تنگی پت لازمن فرق یہ ہجرت یہ ظلم و جبر کس نتیجس اندر وطن وطن تراون مجدا تو وطن تراونچ خبر مگر ات مظلومانہ حالتس اندر اس اک سبق پوشید ات نیرنس اندر اس ات ظاہری بے بسی تو بے کسی اندر اس فتح مکو پیغام پوشید
اوسنا ویم کرونا ویم کر اللہ واللہ خیر الماکرین. آج تو مفتوح ہو کر نکل رہا ہے, کل تو فاتح بن کر آ جائے گا. باتی یہ ہے پیغام ہے تھے جاؤ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ساتھ مدینہ طیبہ سے اندر ووت رسول رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ پیغام دل فضاتی پیغام جان فضاتی پیغام نشاط انگیز ہے. زوبن دوس مکچ زمین مز وون بیل پھول مکچ زمین مز وون بیل پھول مگر کل بنو وت مدینہ طیبہ سے آپ دس مکت المکرمہ اندر مگر شادبی لوگ مدینہ طیبہ اندر پتہ جان سری تو جان سپری ہند یہ مظاہر یمو لوکو کر تاریخ ونس تام امچ مثال پیش کرنس اندر ناکام. پیغام کیا یم وطن بدری یہ لائن یہ چوب یہ گر ترا یہ عذاب و عطاب شکار گھن یہ صحیب رومی اس ون مال دولت روپے یہ زین یہ آج نیرا ژور ژور یہ دولت تو مال ہے مکت المکرمہ کن یہ شہادت کہ الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسا سمجھتے ہیں مسلمان ہونا ٹھیک گھی نسن گھن ناراض پوم کر ژور وچنا درشت بڑھومت پہن یہاں دیکھو یہاں کیا کیا ہو رہا ہے. صحیب رومیس ونان بڑت تو بڑت کفر مت کس بازرس اندر صحیب آج بڑھوت کیا اوقات کیا چین یور آج بزنس مین بنو تاجر بنو روپی بنے دولت بنے میں چھوڑیں گے تجھے. دوپکھ میرے میان پر میرا ہاتھ ہے تلوار کی نیام پر میرا ہاتھ ہے بہ روز مروز میون زو یہ جان تو آنی جانی ہے یہ جان کی کوئی بات نہیں تو بس اس لگن چون زو مگر دولت مال اس روپی اس مکان یہ تم نے یہاں کمایا ہے. صحبن وون بزبان حال دنک یہ تاون کیا تہو یہ زونمت سور یہ نبی ونان نبی ونان یا دیوارس پتہ بیا دنیا حساب کتاب یہ مال یہ دولت اس میں زیون تھی گھو امی سیت خوش بہ ترا یہ بس بالکل صحیب رضی اللہ تعالیٰ اسان تو خاندان دباس گو یہ مگر میں محمد کے دامن کو چھوڑ نہیں سکتا تو یل یہ صحیب واتا مدینہ طیبہ صحیب اچان تو سہ صاحب اللہ پیغمبر یمس متعلق قرآن ون میں ایمان قائم کرن وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا سیل امس اچان وچان ونان ربیح صحیب ربیح صحیب ربیح صحیب صحیبن کورمت رت سودا صحیبن کورمت رت تجارت صحیب سنت تجارت گاٹے صحیب تر سوری تھی دت تمن دن ودمے زو یہ کہ من یہ گئی راس تحریکی مز کت کچھ تو تمن تے درمیان گوہ کا فرمان صحیب فرمان صحیب زبان حال تشین خبر چکس مثال کرد قائم صحیب عرشس اس خوشی صحیب چانے ایمانک تو ایمان ایکانک جشن چھو از آسمان اندر ربی ہا صحیب چھو ہوت کائناتس مال قربان عزت قربان وطن قربان دولت قربان انگ قربان اشنا قربان احباب قربان مگر محمد کے خاک محمد کے خاک پا کے برابر بھی یہ سب نہیں ہو سکتا نہیں ہو سکتا. ابو سلمہ چھ نیران ابو سلمہ چھ نیران ام سلمہ ہے ابو سلمہ چھ نیران ٹوٹ نچو ہے ابو سلمہ حضبوز ہو ریو منز وی ترٹک
دوست ابو سلمان دوشو گفتی که نوجوان نوزی بالله باید دلمیت نوزی بالله نیر پشمان وینی که مگر کور سنترا مونی ایتی دبلک سو گئی ہے یہ شہادت گئے الفت پہ قدم رکھنا ہے لوگ ایسا سمجھتے ہیں مسلمان ہونا نسو گئی ہے رفیق حیات جس کے ساتھ محبتوں اور شفقتوں کا ایک بحر بیکرہ ہوتا ہے درست سگے ہی ہے آج بیوی کو راضی کرنے کے لیے خدا کو چھوڑا جا رہا ہے آج بیوی کی رضا مندی کے حصول کے لیے رسول کی تعلیمات کو پامال کیا جا رہا ہے درست سگے ہی ہے گھر کے بوزس دبوس ابو سلمہ یہ سون وائرس اسی نیچو چھوئی اس کو ہم جانے نہیں دیں گے زٹاٹ چیز ٹاٹ گرواجن تو ٹاٹ نیچو گرواجن دبن ہوورن سا گئے ہو یہ نیچو ترن ایدو ترن پننن گھر کے دبلک سگو ہو یہ مگر محمد کے دامن کو چھوڑ نہیں سکتا یہ اسلام اسے شبوت نا یہ کلفتوں یہ مصیبتوں یہ پریشانیوں یہ فاقہ مستیوں کے ادوار سے گزر کر ترقیوں کے افق پر پہنچ گیا ہے تو اس کی پیغام ہے تم وطن تراون پریشانی مصائب اس پت کیا وہ زی چیز یہ میں اصل ون اس پت ہے زی چیز اکھ چیز اس یہ جو عقید کر لو کر درست لیس کمثلہ شیء خدا نہ چھتا سوکا نہ اوستا سوکا نہ طاقت اس مز نہ قوت اس مز نہ اقتدار اس مز الحکم للہ والارض للہ زمین خدا اس حکم تم سن دستور تم سن شریعت تم سن بے انسانیت بے لوس تو پر خلوص خدمت مذہب تو ملت کی کنی تمیز تو فارقی ورگا انسان نے ہی زیو اچنا یہ پیغمبر شو ودان یہ لیکس باگس من شو آسا ودان باگس من چاہو ووٹ شو گئیت ووٹ پیغمبر شو موٹ سکن گسان اصحاب رسول سویت کوتھس موٹ شو ونان کیا تھا موٹ شو ونان کیا تھا پیغمبر شو بروت کن گسان صلی اللہ علیہ وسلم موٹ شو وسان اوش موٹ شو وسان اوش اے مالک کیسا مالک موٹ شو انک تبن فدا کہ ابی و امی مدبئی محل تو بوش کت کنی آک فرموش محل تو موش مندل گو پت یم سین حق چک پور کر ہاں اس کے حق اس کی حق ادائی ہوتی ہے دبن کیا ہے فرموش شکایت کران شکایت دپان کھین دیوان کام کام ہوا زیادہ جانے سارا لگن چوہن اسلام تب تک کوئی نہیں جو تائن حیوان نہیں دے حوالے دی یہ ہندی حقوق سپور کرا وہ بے مثال ہے کوئی مثال ہے تو دو انسانیت کی فلاح و بہبود خاطر چھیے اسے یہ ہو دستی خبری گا تھا یہ چھو پنن برترین دشمن انسویت سو مشفقان سلوک کران زی تم برترین دشمن تان چھو منان زی اسے سائن تالی پیٹ مگر اس پیغمبری ہن دعوی کران یہ چیز پریشان اس اقتدار راوان اس پونس راوان اس تولیت کا بچراوا نت کس امس پہ اس معاشرے ان تیار امہ معاشرے کم حکمران ان تیار کی ان حکمرانن ہند دلن اندر کور ام گی تصوری اخرت پوائ او گھرک خاندار کھڑا گھن بس حکمران ادارک زیوٹ کھڑا چھس گھن بس حکمران مجدود مدول کھڑا چھس گھن بس حکمران
تنظیمک امیر کھڑا چھس گھن بھسی تی حکمران کلکم رائن و کلکم مسئول ان رئیتی ہی پرات شخص تائی مز پہل کیا چھونا ہے ازک مسلمان ازک مسلمان چھوانان بھاز بھاز بھار کھار منزی میور آب ہوش بائش ہے اندر بس تائی بھار کھارا میں نات سید کے پت کس شوب شیتی من کارنی من یمن موجی میور تی آسی بول دوج کتھ آس کرن دد صبن سی فیصلہ آسن تم نمان تم رشتن کو شوب پت تو اہل ایمان اہل حدیث حنفی مالکی تو ہم لوگ امس ونان اس بر خر مین کم گئی زیمنا بر خر چکن استاد چھ گھن رب العالمین برٹ گئی پچھے رب العالمین صبح یہاں شروع گدو عیالس متعلق پن ذمہ داری متعلق بچہ کائنات اندر ان چین کم کے بچس پہ نظر گزر تھا ام سز تعمیر ام سی سیرت تشکیل تو تربیت یہ چان فرائضن من شامل بس عرض کران پیغمبر اس معاشر قائم کور تت امیر خدا ترس تت حکمران خدا ترس تت زٹ خدا ترس تت امیر سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پکان چھو اکی دل سے بھی رکو مز بچ پہ دوپنا سو عمر قدم ٹھہراو اس چھ عمر زتو ہن لچھن مربع میرن دو پران قدم رکو نہ چھو ہٹو بچو نہ چھو پاپا نہ چھو پوپو نہ چھو سیکورٹی عمر رکو سوچ والن گو کرک دن واجی ہز کرک باشے اک امس پزی ہن یزتی انداز تخاتم چھو زبر لہجہ چھو ٹھیک کت کرنک انداز چھو بہتر فاروق اعظمن چتر دوپک زبین پہ چھ شکن خالی یا اس عمرس یہ منصب رٹن یل عمرن یہ منصب روٹ امس لہجمن تمہن لہجن ہند سامن کھ اچھن معمولی ملازمس تمس برقہ رٹن ہتک گا چشمہ بنا تل تھوڑ کتیں چھ بنا کر مگر پیغمبر اس معاشر بنو عمر زن لچھن مربع میرن پران دس بنی ون کیا ون دس یہ زور کس نے کہا تمہیں منصب صدارت پر فائز ہونے کے لیے بنی میں کیا کر دس یہ زور میں نکھ وال پلو مد مکر ز پن فرائض تو ذمہ داری ادا مگر عمر مجھے محمد عربی سندس تر قرآن اونمت ایمان مجھے تم سند تر کتاب اونمت ایمان اس تم یت کتاب مز لکھت حکمران تہ گھ کھڑا ریت تہ گھ کھڑا عمر پگہ اکہ طرف اندر کرسی پہ مولا دچن کن محمد رسول اللہ عمر بہ ہکہ یہ کرت کی مگر محمد عربی بروٹ کن کرے مقدم دائر رب العالمین بروٹ کن تاریخ کہتی ہے گش کھا کر جس پا حکمرانی امانت حکومت امانت تو یہ گھ زان زی یہ پائیدار تو پوشو رات رات اس یم دنیا کی کائنات کی اکہ ملک حکمران ونان رات دپان اس زی زا ثوہ تائم وچنی کان نفر خواب اقتدار اچھ نت سی ہمدردی کی نو ہمیں سی ہمدردی مگر دن ایک جیسے نہیں رہتے موچنی خواب وہ اورا کی پاری نہ بن گئے آج کیا چھا تاریخ کو یہ سبق یو شخص رات یہ حکومت دن آئی زبری تبری بروٹ حکومت دن آئی
تمس ون پنن عوامن تو لوکن تم کن خواب لوکن پنن خواب کن لوکن دپس تعبیر دی تعبیر نہیں تقریر دی تقریر دی کام کرنے کے لیے بھیجا تھا نام بدلنے میں لگ گیا تدبیر کرنے کے لیے بھیجا تھا تصویر سازی میں لگ گیا انسانیت کی راحت کے لیے بھیج دیا گیا تھا ان پر ستم ڈالنے لگا پھر کیا ہوا وہ تاریخ کو دفن کرنا چاہتا تھا نام بدلنے سے لیکن نہیں جانتا تاریخ کے کھنڈرات کو پھر کھودا جاتا ہی کہ بھی نکلے اور تاریخ مرتی نہیں مٹتی نہیں اپنے آپ کو دہراتی کل کی بات ہے وہی لال قلعہ لال قلعہ یہ کم کم حکمران وچ کم کم بادشاہ وچ یوان گچھان جلوسن تو جلسن یہ اشارے چشم سے اڑ مران تو اڑن تھوان ست کت کر خاطر تہد مشیر تہد وزیر بڑ لچھ لٹ آب لطیف ست جب چلان پتہ ونان بادب با ملاحظہ ہوشیار پتہ ونان بادشاہ قبل عالم پتہ زیو لڑکھڑاوان مدد تو مقصد کت من خاطر زیوس لڑکھڑاوان کہاں ہے پتہ ونان جام بخشی کرو گا جام بخشی ات ون بہ کہاں ہیں مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے تاریخ کی سبق نصیب صبح عروج ہو تو نظر میں شام زوال رکھنا یہ گرش حکومت یہ مشین ہز حکومت یہ محلش حکومت آئے یہ ریاستش حکومت آئے یہ ملکش حکومت آئے نصیب صبح عروج ہو تو نظر میں شام زوال رکھنا ات لال قلعہ یہ تاریخ سے پائے یہ لال قلعہ ات مجھ میوزیم ات میوزیم مجھ آثار قدیمہ ات میوزیم مجھ امہ ملک کے ثقافت تہذیب کی پرانی چیز ات میوزیم مجھ اکس کونس مز پھٹم کن پھٹم کن یل اور اچن وول ات نظر دان اوتن واتان یہ لکٹ کن مگر ات کن پہ اخ تاریخ یہ سبق اخ حکمران یہ سبق ات جٹھن یہ سبق ات مغرور لوکن کن لکھت یل برون کن گھان یہ سات اٹھ شت نو شت ساس وری بروٹم کن کن لکھت ات لکھن سک پیغام مجھ کن لکھت ہمیشہ بعد ہمیشہ بعد زیر سپہر بو قلم یہ اکہ محل کن کم تم مغل بادشاہ پنس محلس یم محل از وجود تھی تم کن لکھت تھوم ہمیشہ بعد زیر سپہر بو قلم یہ تمس بادشاہ سن محل یم سند سلطنت آفتاب قیامت تائن لوسی کہاں کن ات بادشاہ کا نام بھی اس محل کا کوئی وجود بھی مٹے نامیوں کے نشاں کیسے زمین کھا گئی آس یہ ہشنو تو یہ سبق پرنو پیغمبر سم معاشر توے تم حکمران تم لرزان تم ترسان معاشرس مجھے فساد
اگر کل ٹھیک آس کل جسمک تان آسن ٹھیک یل کل خراب یل کل یل ایلیٹ کلاس یل اشرافی ابلیسیت شیطانک سامان ہیت بازرس اندر نیرن فساد بگاڑ فون اخبار مزان کت بیمار آس کا تو سوشل میڈیا مود کا تو سوشل میڈیا دبلو کس تو سوشل میڈیا آئی مسیج نش تحقیق نش تجسس مت کور کلک مت سوز ساسس خبر سوال اسی فساد آج اسی بیاک فساد اکس فساد ناو پبجی بیاک فساد ٹک ٹاک کس ناوس پہ سوال پہ گھان یہ کور مغرب سن کہین گل عالم کفرس سن کہین گل چھٹا گل بے قابو بس دپان بس اکہ نظم پابند مچھ اچھ رچ مچھ کنس رچ مچھ دلس رچ مچھ کھلن رچ مچھ ایمان میں پرچن مچھن بے قید زندگی مچھ آزادی توتھ تان حاصل یت بیس نس شروع گھ بیس نش تنگج لاگ ات لاگ یہ آزادی مجھے نہیں ہے مچھ محدود آزادی مچھ مشروط آزادی ٹک ٹاکس پہ قوم چھ تو معاشر کوئی ڈانس کر بدقسمتی زن خامی زیادہ سو اچھالان دوبارہ بہ ون سون معاشر اللہ تعالیٰ سن فضل کرم تے احسان اچھ معاشرس مز شرمدار اچھ معاشرس مز عصمت تو عزت واجر کوئی عفت ماب کوئی تھی کرو نا یقین اچھ معاشرس مز تحجد گزار کوئی یہ معاشر مہ کر بدنام یمو چھو زیادہ مگر خیرس سے لازم پریت معاشرس اندر لکٹ مکٹ شر یسان زی اس دامن ذرا سفید پہن ونی تک گھس نا زیادہ داغ لگ اس ملت کوری ونان یہ ملت کوری ثابی شکا تھی فائدہ مند زہرا سن وس چک تم سی پیغام امین تمس حیادار کوری تمس حیادار حسین صد ماجی ثابی شک تم سمین چھ کیا کر نبی ساجن اس مالس ونان تربیت کے حوالہ کر پنہ ذمہ داری پور تعلیم کے حوالہ کر پنہ ذمہ داری پور امس جوانس ونان ثابا قرآن ونان وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون لچ پٹ کر چور پٹ کر نن پٹ کر چبا بزرگ ملک ست چبا لکھن وال ست یہ دفتر ابات خود قیامت دہ چکن وشت گوس نا تلن انگوش تو شہادت محمد رسول اللہ سہ گوس نا ترا یت دندان مقدس تل مینس قاشرس امتی سند نچویا ذلیل گھت آکھا رسوا گھت آکھا چوہس مز چکر رات چوہس مز اگر دبس مز وچھان دہل کمر تماشن مز اس مس امس کور وچھت ون فاطمہ صبن بنی فاطمہ صبن کوری یہ مولاس برٹ کن کرنا یہ سجا یہ شوبا وقت ضیا فحاشیت عریانیت بے حیائی آت اند زیادہ ون سیت کے یوتان اس عمل آش یوتان مول پن ذمہ داری پور کر اگر حیا نہیں ہے زمانے کی آنکھ میں باقی
خدا کرے جوانی تیری رہے بے داغ. سوال چھو یوس یہ ونکن پریشانی ہند شکار یہ اورینت تو فحشیت سہلاب یہ موج امس بہ بج راتہ عالم کر پپ صبا بون وسط امس پتہ پران اچھا نا کھتے پھکٹ کور کر آلو بٹی بون وسط کی چکر کھان ام تھومت گورے واتن ساس بد ہور ثیات کران کوئی پوچھنے والا امی تھی امس اولاد سز خامی سور ام سندس مالس نش امی ماج آج یہ دن دیکھنے بدل آج چھوڑی نچو امس سود کتھ کران سود چھس نا کتھ کران یہ سوئے موج آ موج ازی بزبان حال امس نچوس ونان یہ سوئے موج یل ام گڈنچ کت کر کائنات مز دہر ڈائی وہر دورش یا ڈائی ورش ام کر نیاز ام کر نیاز ام تج وٹ یہ گئی خوش ام سوز ٹوٹ اشلا ہمسائے نک صاحب تو ڈٹی صاحب کر کت مگر آج حال یہ موج امس نچوس ونان دپانس بیٹا جب تو نے پہلی بات کی تھی تو میں فرد مسرت سے جم اٹھی لیکن آج جب تم دروازہ کھٹکھٹا کر بات کرتے ہو میں ڈر جاتی ہوں میں مر جاتی ہوں میں سہم جاتی ہوں بس کھوسا چینس عالمس چانے کرے اس میں میری تربیت کا بھی قصور بدل جاؤ اپنے کو بدلنے کا عہد کرو حاسبو قبل ان تحاسب اپنا حساب کرو میچ بے سند اچھن لچن یہ پنہ اچھن پوچھن نیم آت کی بس دپا ہمس گھن ہدایت یمس یہ خامی ہمس گرس مز یہ پریشانی مگر پنس گرس کن چم تھار پن وجود چھس بہ وچان غرض زی اسلام کے امی دین کے ان مدعا مقصد یہ انسان عقیدت پنس رش کر ودنیت ربوبیت الہیت خدائے سند پچ کر پیغمبر سندس حساب پچ کر تی یہ سو معاشر تو انسانیت خاطر بلا تمیز مذہب ملت شہید کل گھ آ تی گھن سہ پنہ گھر خاطر پنہ اولاد خاطر اکس حکمران سند حیثیت اخ مسلح اصلاح کرن وول ہم وقت گھس تمس تر پہ نظر آس اللہ تعالیٰ منگو وقت بڑے محدود تو اللہ تعالیٰ منگو پردگار عید سن بوز ات پہ عمل کر توفیق آگاہ غم کاس پریشانی کاس سختی کاس لاچیری کاس بیکاری کاس بیماری کاس قرض داری کاس ویز یم کر بکل لذین کفرو لیس بتو کا او یقتلو کا او یخرجوک ویم کرون ویم کر اللہ واللہ خیر الماکرین فاعتبروا یا للابصار لعلکم